کی ہنسی تکمیل ہے حضرت اقبال کے فرمان کی تعمیل ہے سوچ میں افکار کی تنویر دار ارکم ہے منزل تسخیر کی تدبیر دار ارکم ہے روشنی امید ہے تعمیر دار ارکم ہے منزل تسخیر کی تدبیر دار ارکم ہے دار ارکم مستقل تحقیق سے علم و ہنر کی آبرو آسمانوں پر کمندیں ڈالنے کی آرزو جستجو عزم و عمل تعمیر دار ارکم ہے منزل تسخیر کی تدبیر دار ارکم ہے روشنی امید ہے تعمیر دار ارکم ہے منزل تسخیر کی تدبیر دار ارکم ہے دار ارکم دار ارکم دار ارکم دار ارکم جو ستاروں سے ہے آگے وہ جہاں دکھلائے ہم اپنی دنیا آپ پیدا کیجئے سکھلائے ہم